ابے کھوسا، کیا ہو گیا؟ کیا چھپا رہا ہے؟ کیا مانگ رہا ہے؟ کچھ نہیں، بس بڑا بزنس مین ہو رہا ہوں. اچھا، ہاں، پر مولا کی قسم ہے کسی بات نہیں کرنا، بڑا بڑا ارب خرب ڈالر پتی ہو جاؤں گا. یہ کیسے یار، ہمیں بھی بتا. کیا چھپا رہا ہے یار، دکھا تو صحیح. نہیں نہیں نہیں، ابے دکھا یار، کیا ہے ابے؟ ارے نہیں، میرا بچڑا رو رہا ہے. ابے ابے ابے، مرغیاں پال رہا ہے کیا؟ یہ خان صاحب نے بولا مرغی لو، ہاں، انڈے دے گی، ہاں، وہ بیچو، سارے گھر کا راشن بھی نکلے گا، بجلی کا بل، گیس کا بل، ہر چیز ہو جائے گی. واہ واہ، 5 دن سے اس مرغی کو تھد میں کھیوں تو ہوتا، 5 ڈیئن کو میں نے اپنی زندگی میں اپنے بچے بھی کبھی کچھ میں نہیں اٹھائے. واہ واہ، اس کو اٹھا کے گھوم رہا ہوں 5 دن سے، انا تے کو آسرا ہی نہیں ہے. مرغا برگا لیا نہیں، یہ لیا، پھر اس کے بعد یہ لیا، یہ دیکھ، ارے زبردست یار، یہ لیا. ابھی اس کو انشورنس کراؤں گا. انشورنس کرائے گا؟ ہاں، کبھی اپنے آپ کو بھی انشورنس نہیں کرایا، ابھی اس کو انشورنس کراؤں گا، کیونکہ یہ مر جائے گی تو میں رول جاؤں گا. یہ میری پیسے کمانے والی مشین ہو گئی ہے. ابھی تک انڈا دیا ہے اس نے؟ بس ابھی کل سے چوں چوں کر رہی ہے. اچھا، ہاں، کل سے چوں چوں کرے، بھاگ آزماؤں. دیکھ دیکھ تھوڑا پٹر. اچھا، جو بھی بزنس مین ہو، ککڑے لو ککڑے لو ککڑے لو ککڑے لو ککڑے لو. ابے پاگل ہو جائے تو، اس کو دھوکے آؤں. ابے پاگل ہو جائے گا تو. ایک انڈا آیا، لاکھوں بچے لایا. یہ جو انڈا ہے اس سے پھر مرغی پیدا ہوگی، پھر اس سے انڈا پیدا ہوگا. Wow. پھر اس سے مرغی پیدا ہوگی، پھر اس سے انڈا پیدا ہوگا، پھر اتنا پیسہ آ جائے گا، میں خود اندھا ہو جاؤں گا، میرے بڑے بڑے فارم ہوں گے. اسی لیے انڈے کا پھنڈا لایا ہوں بابا، انڈے کا پھنڈا لایا ہوں بابا، آؤ سکھاؤں انڈے کا پھنڈا. میں کوئی نہیں معمولی بندہ، آؤ سکھاؤں انڈے کا پھنڈا. انڈے لاؤ گے چھا جاؤ گے. کروڑ پتی ہونے کا آسان طریقہ، مرغی لاؤ، انڈے پیدا کرو اور کھرب پتی ہو جاؤ. ٹی ٹی ڈیوں. ابے بھائی تو پاگل ہو جائے گا، میں جا رہا ہوں.